आप सब पर सलामती हो। वाजिद अमीर का लिखा हुआ है, कुछ लोग इसलिए यहाँ बेकार मर गए, उनसे भी पहले उनके आज़ादार मर गए। ये पगड़ियाँ मिली हैं वरासत में, यानी तुम सरदार इसलिए हो कि सरदार मर गए। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज एक समात हुई और उस समात में अदलिया का जो इशारा है वो हुकूमत मुखालिफ साबित हो चुका। क्योंकि आज की समात में कि जब तौहीन अदालत की समात थी और मुस्तफ़ा कमाल साहब को बुलाया था, तो ड्रामाई तौर पे मुस्तफ़ा कमाल साहब के साथ साथ फैसल वावडा साहब भी वहाँ पे मौजूद थे। और सिर्फ फैसल वावडा साहब ही नहीं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भी वहाँ पर मौजूद थे। और जब बैठने की बारी आई तो फैसल वावडा साहब को वो लोग कह रहे नहीं, आप बैठें पहले, आप बैठें पहले, आप बैठें। यानी केस किसी का लगा हुआ और दूसरे लोग सपोर्ट करने के लिए पहुंचे। और वो लोग कौन है? यानी फैसल वावडा साहब को अगर सपोर्ट करने के लिए कोई पहुंचा है तो कौन है? वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। तो फैसल वावडा साहब किस पार्टी से? वो आज़ाद है, यानी आज़ाद को सपोर्ट करने पहुंचे हुए थे। सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन अदालत केस में रहनुमा MKM मुस्तफ़ा कमाल की फौरी जो माफ़ी की इस्तदा थी उसे मुस्तरद करते हुए तौहीन अमेज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस नशर करने पर तमाम TV चैनल्स को भी नोटिस जारी कर दिए हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में जस्टिस इरफान सआदत और जस्टिस नईम अफगान पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच जो था उसने इस केस की समाअत की। और इसी सिलसिले में मुस्तफ़ा कमाल और फैसल वावडा जो थे वो अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत मुस्तफ़ा कमाल की तरफ से जो वकील पेश हुए वो साबिक वज़ीर कानून बैरिस्टर फ़रूग नसीम साहब थे। उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल की 16 मई की प्रेस कॉन्फ्रेंस में माफ़ी का बयान पढ़ के सुनाया और अदालत से ये इस्तदा की कि मुस्तफ़ा कमाल की गैर मशरूत माफ़ी कबूल करके तौहीन अदालत की कार्रवाई को ख़त्म किया जाए। इस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने सवाल उठाया कि वो अपीलें वफाकी शरई अदालत में नहीं हैं। क्या मुस्तफ़ा कमाल ने फैसल वावडा से मुतासिर होकर दूसरे रोज़ मीडिया से गुफ्तगू नहीं की? चीफ जस्टिस ने यह भी पूछा कि हमारा गुज़श्ता समात का हुक्मनामा क्या था, वो दिखाएं। क्या हमें लोगों ने एक दूसरे से लड़ने के लिए यहाँ पे बिठाया हुआ है? हमने नहीं कहा कि हमारे फैसलों पे आप तनकीद ना करें। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने रिमार्क्स दिए कि टेलीविजन चैनल्स के ऊपर सबसे ज़्यादा गालम गलोच को तरवीज दी जाती है। टेलीविजन चैनल्स ये कहते हैं कि फ़लाँ ने तकरीर की, हमने चला दी। ये इजहार राय की आज़ादी है। टेलीविजन चैनल्स ने 34 मिनट तक ये तकारीर नशर की हैं। क्या आप चैनल्स को भी नोटिस करें? इस पर अटॉर्नी जनरल उस्मान अवान साहब ने यह जवाब दिया कि मेरे ख्याल में नोटिस बनता है। यानी उन्होंने कहा कि टेलीविजन चैनल्स को भी नोटिस कर दें। और आके बोल कौन रहा है? वो उनके अपने लोग भी बोल रहे हैं, यानी उनकी जो अपनी पार्टी से लोग हैं। और यानी उनकी अपनी पार्टी बनता है क्या? हुकूमत की तरफ से वो अटॉर्नी जनरल है तो हुकूमत के ही लोग वो बोल रहे थे। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि कभी हमने ये कहा है कि फलां को पार्लियामेंट ने तौसीह क्यों दी है? आपने किस हैसियत में मीडिया टॉक की? क्या आप बार काउंसिल के जज हैं? यहां भी लोग बैठे हुए हैं, बड़े बड़े ट्वीट्स की जाती हैं, जो करना है करें, बस झूठ तो ना बोलें। सहाफ़ियों को हमने बचाया, उनकी दरख्वास्त हमने उठाई है। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने यह भी कहा कि मेरे बारे में सबसे ज़्यादा गलत अल्फाज बोले गए। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने यह भी कहा कि पैमरा ने अजीब कानून बनाया हुआ है। पैमरा कौन होता है कि अदालती कार्रवाई रिपोर्ट नहीं होगी? ये ज़्यादती है। अदालती कार्रवाई क्यों रिपोर्ट नहीं होगी? हम अब भी अगर कुछ नहीं कर रहे तो पहले अगर कंडक्ट को हम देखेंगे तो उस पर देखेंगे। उन्होंने कहा जी पैमरा कौन होता है कि कार्रवाई का ये हिस्सा चलेगा और ये नहीं चलेगा। बाद में अदालत ने मुस्तफ़ा कमाल की फौरी माफ़ी की इस्तदा को मुस्तरद करते हुए तौहीन अमेज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस नशर करने पर तमाम टेलीविजन चैनल्स को नोटिस जारी कर दिए हैं। और अदालत ने टेलीविजन चैनल से 2 हफ्तों में जवाब मांगा है और समाअत को 28 जून तक मुलतवी कर दिया। आज अदालत के बाहर जब फैसल वावडा साहब आए तो उनसे बहुत सारे लोगों ने सवाल किया। उन्होंने कहा जी कि ये बताएं कि ये लोग जो हैं, ये बुलाया तो आपको था या मुस्तफ़ा कमाल साहब को था, तो ये लोग क्यों आए? तो उन्होंने कहा जी कि ये लोग इसलिए आए हैं कि इन्हें ये मालूम है कि अगर हमारा वकार है तो वो पार्लियामेंट का भी वकार है, तो इजहार यकजहती के लिए आए। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या फैसल वावडा साहब वाला जो बयानिया है क्या वही हुकूमत का बयानिया है? अगर वो लोग वहाँ पे पहुँचे हैं तो इसका मतलब ये कि हुकूमत का बयानिया भी वही है। और अदालत की तरफ से अब जो माफ़ी की इस्तदा की गई थी और दूसरी तरफ फैसल वावडा साहब वाला मामला कि क्या वो माफ़ी मांगेंगे, तो उन्होंने कहा जी वकील से बात करके बताएंगे। तो यानी वो माफ़ी नहीं मांगना चाह रहे, मुस्तफ़ा कमाल साहब माफ़ी मांगना चाह रहे हैं। तो मुस्तफ़ा कमाल साहब ने बाहर आके जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा जी मैंने इस पैराए के अंदर नहीं की और अदालत को अगर ये लगता है कि इस पैराए के अंदर है तो मैं गैर मशरूत अदालत से माफ़ी मांग रहा हूँ। लेकिन इसी मंजरनामे को जिसमें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने कहा कि पैमरा कौन होता है,
تو عدالتی رپورٹنگ کے اوپر ایک اور سماعت ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. تو اس میں یہ کہا گیا کہ عدالتی رپورٹنگ پہ کوئی پابندی نہیں ہے, میڈیا عدالتی کارروائی کو رپورٹ کر سکتا ہے. پابندی جو ہے وہ غیر ذمہ دارانہ رپورٹنگ پہ ہے, صرف سنسنی خیز ٹکر چلانے پہ مسئلہ ہوتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عدالتی رپورٹنگ پر پابندی کے خلاف درخواست پہ آئندہ سماعت پہ حتمی دلائل بھی طلب کر لی ہیں, اور سماعت جو ہے وہ 11 جون تک ملتوی کر دی ہے. اب اگر یہ کہا جائے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پوچھا ہے کہ پیمرا کون ہوتا ہے, تو اب اگر ہم یہ رپورٹ کریں گے تو اس کے اوپر کارروائی نہیں ہو سکتی. یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سوال اٹھائے ہیں. لیکن آج کی اس کارروائی کے اندر حکومتی جو ترجیحات ہے وہ یہ دیکھنے کو ملی ہے کہ حکومت باقاعدہ طور پہ, جس طریقے سے میں نے کل بھی یہ بات کی تھی کہ عرفان صدیقی صاحب نے جو کالم لکھا ہے, اس کالم میں انہوں نے جو کسی دوسرے کے کندھے پہ بندوق رکھ کے چلانے کی کوشش کی, اور انہوں نے یہ کہا کہ میں وہ بلیک بمبل بی یعنی کالے بھون یا کالی بھیڑ اس کے اوپر کالم لکھ رہا تھا, تو اسی بیچ میں فون کال آتا ہے اور میں اس بندے کو یہ بتاتا ہوں کہ نہیں, انہوں نے اس تناظر میں کہا ہوگا ان کی جو کالی بھیڑ کی جو پیچھے دم ہے اس کے اوپر جو پیلی دھاریاں ہوتی ہیں, تو وہی پیلی دھاریاں جو ہیں وہ عبایوں جو انہوں نے پہن رکھے ہوتے ہیں ججز صاحب, تو ان کی وہ عکاسی کرتی ہیں. تو اس حوالے سے انہوں نے بھی وہ کہا. اب حکومت کا اس ضمن کے اندر یہ لگتا ہے کہ آپ سوال یہ دیکھیں کہ ایک طرف یہ کہا جاتا ہے کہ عدالتی کارروائی کو رپورٹ نہیں کیا جائے گا, جس میں حکومت کے مخالف الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں, یہ جملے یا ریمارکس استعمال کیے جاتے ہیں. لیکن آپ قوانین کے خلاف, اب قوانین کیا ہے پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے, اس کے قوانین یہ ہیں کہ ریاست کے خلاف کوئی بات نہیں کی جائے گی, عدالت کے خلاف کوئی بات نہیں کی جائے گی, فوج کے خلاف کوئی بات نہیں کی جائے گی, پارلیمنٹ کے توقیر کے خلاف کوئی بات نہیں کی جائے گی, پاکستان کے تشخص کے خلاف کوئی بات نہیں کی جائے گی, اور ایسی بات کو آن ایئر نہیں کیا جائے گا جس میں ریاستی سطح کے اوپر تشخص کو پامال کیا جاتا ہو یا اخلاق کی دھجیاں اڑائی جاتی ہوں. یہ پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے کوڈ آف کنڈکٹس میں سے یہ بات ہے اور ان کے ایس او پیز میں سے یہ بات ہے. لیکن یہاں پہ حکومتی وزراء, حکومتی ترجمان جو ہیں وہ بیٹھ کے عدالتوں کے خلاف پریس کانفرنسز کرتے رہتے ہیں, تو ان کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے, جس کے بارے میں آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی سوال اٹھایا. اب آپ یہ دیکھیے کہ سائفر کا کیس ہے, سائفر کے کیس کے اوپر فیصلہ ہو گیا. اب اس فیصلے کے خلاف حکومتی جو ترجمان ہیں, جو محکمہ قانون کے ترجمان ہیں, جو وزارت قانون کے ترجمان ہیں, بیرسٹر عقیل, وہ آتے ہیں اور ایک طویل پریس کانفرنس کرتے ہیں جسے باقاعدہ طور پہ آن ایئر کیا جاتا ہے, جس میں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس کے اندر سکم موجود تھے, اس کے اندر یہ چیزیں موجود تھیں, پروسیکیوشن اب یہ سوچے گی تو وہ فیصلہ کرے گی. انہوں نے پروسیکیوشن کی بات کی کہ پروسیکیوشن اس کو لے کے جائے گی. لیکن دوسری طرف ہمیں یہ معلوم پڑتا ہے کہ حکومتی وزراء یا حکومتی مشیر آ کے خود یہ بات کرتے ہیں کہ اس ضمن میں ہم کیس کو دائر کریں گے. یعنی حکومت کہہ رہی ہے کیس کو دائر کریں گے, وہ پروسیکیوشن کے اوپر نہیں چھوڑ رہے. حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ جرم ہوا ہے اور اس میں اگر ضمانت ہو گئی ہے یا بریت ہو گئی ہے یا سزا معطل ہو گئی ہے تو یہ الگ بات ہے, لیکن یہ جرم ہوا ہے اور جرم کو لے کے ہم عدالتوں کے اندر کیس دائر کریں گے. حکومت جو ہے اس کی انٹینشنز کیا عوامی ہیں یا اپنی سیاسی مخالف ہیں؟ انہیں اپنا امیج بہتر کرنا ہے یا ملک کی معیشت کو بہتر کرنا ہے؟ انہیں کسی دوسرے کی سیاست کو داغدار کرنا ہے یا اپنا سیاسی جبہ و دستار جو ہے اسے روشن کرنا ہے؟ یہ حکومت کو اپنی ترجیحات کے اندر یہ فائنل کرنا ہوگا اور پھر اس کے بارے میں بیانیہ بنانا ہوگا. اگر آپ یہی سمجھتے ہیں کہ اپنی ذات کو نہیں دیکھنا, ملک کو نہیں دیکھنا, کسی دوسرے کی ذات کی پامالی اور اس کے تشخص کی پامالی اور اس کی اخلاقی طور پہ دھجیاں اڑانی ہیں, تو پھر آپ کے گول کچھ اور ہیں. لیکن وہ عوام کو بتا دیں تاکہ روز روز کے اس معاملے کے اندر کہ معافی مانگی جا رہی ہے, عدالتوں کو دھمکایا جا رہا ہے یا عدالتوں کے ساتھ چلنے کی باتیں ہو رہی ہیں. جس طریقے سے فیصل باوڑا صاحب نے کہا کہ ہمارا عدالتی نظام جو ہے وہ 140ویں نمبر پہ ہے, میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ پہلے نمبر پہ آئے. لیکن پہلے نمبر پہ آنے کے لیے کیا اس طریقے سے ببانگ دہل بول کے ان کے خلاف پہلے نمبر پہ لے آئیں گے؟ یہ بات ہے. میں اگر بطور صحافی کسی چیز کو رپورٹ کر رہا ہوں تو رپورٹ کرنا ایک الگ بات ہے. میں اگر تنقید کر رہا ہوں تو حقائق کی بنیاد کے اوپر تنقید کر, لیکن میرے پاس اس کا فارم ایک موجود ہے, میں اس فارم پہ بات کر رہا ہوں. اور میرا فارم کیا ہے کہ مجھے بطور صحافی یہ آزادی حاصل ہے, یہ میرے حقوق مجھے ملے ہوئے ہیں کہ میں وہ عوام کی گوش گزار کر سکوں اور حکام بالا تک وہ آواز پہنچا سکوں. لیکن کیا بطور حکومت آپ یہ کریں گے کہ پریس کانفرنسز کریں گے؟ اگر آپ نے ہی یہ کام کرنا ہے, صحافیوں والے کام آپ نے کرنے ہیں کہ کون سی چیز چلے گی کون سی نہیں چلے گی, تو یہ ادارے بند کر دیں, 4-5 صحافی اٹھائیں, ان کو اپنا ترجمان بنا دیں اور وہی جو بات ہے وہ عوام تک پہنچا دیا کریں. یہ تمام ٹیلی ویژن چینلز کو بند کر دیں, سوشل میڈیا کو بند کر دیں اور صرف انہی کی زبانی جو عوام تک پہنچے ویسا کر لیں. اگر نہیں ہے
اگر آپ نے جمہوریت کے دعوے دار ہونا ہے اور آپ نے آزادی اظہار رائے کے لیے ماضی میں اگر آپ آوازیں اٹھاتے رہے ہیں اور اب بھی آپ اگر ڈھونگ رچاتے ہیں تو پھر یہ مکھوٹے اتار کے پھینکنا ہوں گے، پھر حقیقی اقدام اٹھانا ہوں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔